अस्सलाम वालेकुम मेरे सादा से पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इमरान खान हुकूमत को घर गए हुए आज 1 साल हो गया, यानी इमरान खान हुकूमत की बरसी है। शहबाज हुकूमत को हुकूमत में इक़्तिदार में आए हुए 1 साल हो गया, यानी उनकी हुकूमत की सालगिरह है और आईने पाकिस्तान की गोल्डन जुबली है। अब शहबाज हुकूमत के 1 साल और इमरान हुकूमत के घर जाने के बाद क्या बदला है, क्या नया है, इस सब पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आईने पाकिस्तान की गोल्डन जुबली तकरीबात आज पार्लियामान में मनाई गई हैं। कौमी आईनी कन्वेंशन के नाम से एक तकरीब का इनेकाद किया गया और स्पीकर राजा परवेज अशरफ ने यह कहा कि ना तो ये नेशनल असम्बली का सेशन है, ना ही ये सेनेट का इजलास है और ना ही ये कोई मुश्तरका इजलास है, बल्कि मुश्तरका इजलास के दौरान एक खुसूसी नशस्त रखी गई है। और हमारी इत्तलात के मुताबिक एक हफ्ते के दौरान यानी 7 रोज पहले मुख्तलिफ शख्सियात को इस खुसूसी सेशन के अंदर या खुसूसी कन्वेंशन में शिरकत की दावत दी गई थी और उसमें इमरान खान साहब भी शामिल हैं। और इमरान खान को यह कहा गया था कि या तो वो खुद यहाँ तशरीफ ले आए या फिर अपने किसी नुमाइंदे को भेज दें। यकीनन एक तारीखी मौका है। 73 का आइन जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो और उस वक्त की जो आइन साज हैं उनकी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। उसमें मुफ्ती महमूद का नाम भी आता है जो मौलाना फजलुर रहमान के वालिद गिरामी हैं। उस वक्त के जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं, यकीनन 1973 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उनकी एक बहुत बड़ी कामयाबी है और आज तक 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन यानी 73 के आइन के तनाजुर में पाकिस्तान के मामला चल रहे हैं। अब जस्टिस काजी फाइज ईसा का बतौर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज इस कन्वेंशन के अंदर होना, इस पर बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं। बहुत सारे जो एनालिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि एट दिस पॉइंट इन टाइम यानी जिस वक्त एक महाजराई है अदलिया और हुकूमत के माबैन, ऐसे में जस्टिस काजी फाइज ईसा का आसिफ अली जरदारी की साथ वाली नशस्त पर बैठे होना और फिर इस कन्वेंशन से खिताब करना, इसका मतलब यह है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा को आके अब टीवी टॉक शोज के अंदर भी गुफ्तगू करनी चाहिए, आके वहां पर भी बात करनी चाहिए, क्योंकि जजेस के तो फैसले बोलते हैं, जजेस खुद नहीं बोलते हैं। हालांकि ये बात जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अपनी तकरीर में भी की है और उनका यह भी कहना था कि बकिया जजेस को भी यहां पर होना चाहिए था, लेकिन हो सकता है वो अपनी मसरूफियत की वजह से ना आ पाए हों, लेकिन मैं अपने इदारे को रिप्रेजेंट कर रहा हूं। अब जस्टिस काजी फाइज ईसा की सोशल मीडिया पर इस वक्त फुल ऑन ट्रोलिंग हो रही है, उनको बुरा भला कहा जा रहा है और खास तौर पे जो आइन साज हैं, हुकूमती लोग हैं, उनको भी बुरा भला कहा जा रहा है कि उनकी तरफ से ये अटेम्प्ट बड़े गलत ऑप्टिक्स की बुनियाद रखी है, यानी हुकूमत के बारे में जो इमेज है ठीक नहीं जा रहा, जस्टिस काजी फाइज ईसा के बारे में जो परसेप्शन है वो गलत गया है। अब मेरा इस सारे मामले के ऊपर क्या एनालिसिस है। जस्टिस काजी फाइज ईसा सीनियर मोस्ट जज है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन उससे पहले चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल हैं। उमर अता बंदयाल की हुकूमत के साथ ठनी हुई है, उमर अता बंदयाल के इस्तीफे का मुतालबा किया जा रहा है, मिसकंडक्ट की बात की जा रही है कि उमर अता बंदयाल ने मिसकंडक्ट किया, लेकिन इस सब के बावजूद वो सीनियर मोस्ट जज तो भी हैं, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सबसे ज्यादा सीनियर हैं, यानी उनका यहां पर बतौर इदारे के सरबराह के बड़ा होने के नाते यहां पर होना चाहिए था। अब दो चीजें हैं, या तो हुकूमत की तरफ से उनको कोई दावतनामा भेजा नहीं गया या दावतनामा भेजा गया है और वो आए नहीं है। अगर तो दावतनामा नहीं भेजा गया तो ये इंतहाई गलत बात है कि आपने एक सिलेक्टिव जज को, अपनी मर्जी के जज को इस अहम कन्वेंशन के अंदर बात करने का मौका दिया, उसको मदऊ किया और बाकी जजेस को, चीफ जस्टिस को भी छोड़ दिया आपने जो घर का सरबराह है, बाकी जजेस को भी इनवाइट नहीं किया गया, फिर तो हुकूमत के एंड पे बहुत गलत बात है। लेकिन अगर हुकूमत की तरफ से कोई ऐसा दावतनामा बाकी जजेस को भी गया है और वो नहीं आए और उनकी तरफ से सिर्फ जस्टिस काजी फाइजा की रिप्रेजेंटेशन हुई है, तो ये उनके पार्ट पे बहुत गलत है, क्योंकि ये कन्वेंशन एक ऐसे मौके पे हो रहा है कि जिस वक्त रियासत के तमाम इदारों को एक साथ एक परचम तले एक छत के नीचे बैठ के मुल्क की मामलात को सेटल करने की जरूरत है। यकीनन रियासत की 4 सुतून है, मुक्तदरा है, मुकन्ना है, अदलिया है और फिर मीडिया है। अगर ये तमाम तर स्टेक होल्डर्स एक जगह पर बैठ जाएं और आज ये तय कर लें कि मुल्क की मामलात आइन के तहत चलेंगे और मुल्क में आइन की हुक्मरानी होगी, मुल्क में अवाम की हुक्मरानी होगी, तो शायद बहुत सारे मामलात, बहुत सारे डिस्प्यूट्स सेटल डाउन हो सकते हैं। अब आज ये बड़ा खूबसूरत मंजर था जो मेरी आंखों ने देखा कि जस्टिस काजी फाइज ईसा अदलिया के एक मेंबर के तौर पे, अदलिया का एक हिस्सा होने के तौर पे पार्लियामेंटेरियंस के दरमियान में मौजूद थे और उससे एक तासुर मेरी नज़र में ये जा रहा था कि इंतहाई इंपॉर्टेंट डे पर, जब 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन को बने हुए 50 साल हो गए हैं, तो इंतहाई अहम मामले और इंतहाई अहम मौके के ऊपर इससे ये इंप्रेशन गया कि अदलिया जो आइन की तशरीह करती है, अदलिया जो आइन की मुहाफिज है, कस्टोडियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, वो और आइन साज यानी आइन को बनाने वाले एक ही छत के नीचे मौजूद हैं, वो यक ज़बान है, उनके दरमियान कोई डिवीजन नहीं है, उनके दरमियान कोई तफरीक नहीं है और कोई तफरीक पैदा करने की कोशिश करे तो वो नाकाम होगी। अब इसके ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन ये किया जा रहा है कि जी आसिफ अली जरदारी के साथ जस्टिस काजी फाइज ईसा क्यों बैठे हुए थे, या शहबाज शरीफ के साथ जो मनी लॉन्ड्रर है, क्राइम मिनिस्टर है, उसके साथ जस्टिस काजी फाइज ईसा क्यों बैठे हुए थे। फिर हमने देखा असद महमूद जो मौलाना फजलुर रहमान के साहबजादे हैं
اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار ہیں وہ بھی وہاں پر موجود تھے. ان تمام تر کی صفوں میں ایک جج کا موجود ہونا نہ صرف اس کو کنٹروورشل بنایا جا رہا ہے بلکہ آنے والے دنوں میں ایک کیمپین جو ہے مزید شدت اختیار کرتی ہوئی, مزید زور پکڑتی ہوئی دکھائی دے گی, کیونکہ ایک پولیٹیکل پارٹی یہ چاہتی ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس آف دا کنٹری نہ ہوں, اور اس ایک معاملے کو لے کے جتنی سیاست ہو سکتی ہے وہ سیاست کی جائے گی تاکہ اس اپوائنٹمنٹ کو روکا جا سکے, رخ نہ ڈالا جا سکے. لیکن میرے انالیسس کے مطابق پارلیمان اب بھی سپریم ہے. جو اسپیکر راجہ پرویز اشرف صاحب ہے ان کی جو نشست ہے وہ اب بھی اوپر ہے, اور تمام تر لوگ جو ہیں وہ بالکل نیچے ہیں, اور سب پارلیمان کو یقیناً جواب دے بھی ہیں. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہاں پر موجود ہیں, اور ہونے کی وجہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ پارلیمان کا اجلاس چل رہا ہے, کوئی نیشنل اسمبلی یا سینٹ کا سیشن چل رہا ہے, بلکہ ایک خصوصی نشست ہے, اور خصوصی نشست میں تمام تر سٹیک ہولڈرز کو ہونا چاہیے تھا. ایک جج کو نہیں, میں کہتا ہوں باقی بھی ججز کو یہاں پر ہونا چاہیے تھا. ایک پولیٹیکل پارٹی کو نہیں بلکہ ملک میں سیاست کرنے والی تمام پولیٹیکل پارٹیز کے تمام سٹیک ہولڈرز کو, تمام نمائندوں کو اس ایک چھت کے نیچے ہونا چاہیے تھا. کیونکہ 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے جس کے تحت ملک چلنا ہے اور چلایا جا رہا ہے, یقیناً آج اس کے لیے تمام تر لوگوں کو یک زبان ہو کر ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر یہ کہنا چاہیے تھا کہ ہم کسٹوڈین آف دا کانسٹیٹیوشن ہیں, ہم اس آئین کے نگہبان ہیں اور ہم آئین پر چلنے کے لیے تیار ہیں. لیکن انفارچونیٹلی اس کو بھی سیاست کی نظر کر دیا گیا ہے, اس کو بھی اتنا متنازع بنا دیا گیا ہے, اور اس پر آنے والے دنوں میں بھی اتنی بحث ہوگی کہ اس سے اپنا اپنا انٹرسٹ نکالنے کی کوشش کی جائے گی, اور ہر ایک اس کو اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کے تحت کیپٹلائز کرنے کی کوشش کرے گا, وچ از ویری انفارچونیٹ. اچھا, اب بڑھتے جناب دوسرے اسپیکٹ کی طرف کہ آج عمران خان صاحب کی حکومت کو گھر گئے ہوئے 1 سال ہو گیا ہے, اور شہباز حکومت کو آئے ہوئے 1 سال مکمل ہو گیا, یعنی ان کی سالگرہ ہے شہباز صاحب کی, اور عمران خان صاحب کی حکومت کی برسی ہے. اب عمران خان صاحب جب حکومت سے گئے اور شہباز صاحب حکومت میں آئے, اس 1 سال میں کیا بدلا ہے؟ تو میرے سادہ سے پاکستانیوں, اس 1 سال میں بہت کچھ نہیں بدلا. یعنی جیسے فار ایگزامپل جو عمران خان حکومت ہے اس کو فیشزم کا دور کہا جاتا تھا, یعنی اس میں جبری گمشدگیاں بھی ہوئیں, صحافیوں کو اٹھایا بھی گیا, پولیٹیکل وکٹمائزیشن بھی ہوئی, نیب وچ ہنٹنگ کے طور پہ کام بھی کرتا رہا, وہ نیب کے جو ونگز ہیں ان کو کلپ کرنے کی باتیں بھی ہوتی رہی. لیکن پیرلل جو اکابرین ہیں, سیاسی زعماء ہیں, اس میں احسن اقبال بھی ہیں, شاہد خاقان عباسی بھی ہیں, نواز شریف بھی ہیں, شہباز شریف بھی ہیں, حمزہ شہباز بھی ہیں, خواجہ سعد رفیق بھی ہیں, خواجہ سلمان رفیق بھی ہیں, یہ سب پولیٹیکل اپوننٹس ہیں, آصف علی زرداری بھی ہیں, ان کی ہمشیرہ فریال تالپور بھی ہیں. ان سب کو نیب کے بلاوے آئے اور نیب کی کسٹڈی میں یہ سب لوگ رہ کے آئے. اگر اب کہا جائے کہ ایسا نہیں ہو رہا تو یہ بھی کہنا غلط ہوگا. آپ نے دیکھا کہ نیب کے جو چیئرمین آفتاب سلطان صاحب, جن کو شہباز حکومت نے اپوائنٹ کیا تھا, وہ اسی شکوے, اسی گلے سے گھر چھوڑ کر, یعنی نیب کو چھوڑ کے گھر چلے گئے کہ شہباز حکومت کی طرف سے انڈیو پریشر تھا کہ نیب کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے ٹول کے طور پہ استعمال کیا جائے, اور ان کا کہنا ہے کہ وہ استعمال نہیں کر رہے تھے اور وہ نہ کر سکتے تھے, اس لیے وہ ریزائن دے کے گھر جا رہے ہیں اور اپنی مرضی کا اس وقت نیب چیئرمین اپوائنٹ کر دیا ہے. یعنی اس وقت اگر نیب پولیٹیکلی وکٹمائز کر رہا تھا تو آج بھی کر رہا ہے. صحافی اگر اس وقت اٹھائے جا رہے تھے تو آج بھی اٹھائے جا رہے ہیں. اس وقت صحافیوں کی لمبی قطار ہے جن کو زیر عتاب رکھا گیا, جو ٹی وی کے اوپر تھے ان کی نوکریاں ان سے چھین لی گئی. ابصار عالم کو کوئی نہیں کون نہیں جانتا ہے, میر شکیل الرحمان کو کون نہیں جانتا ہے, حامد میر صاحب کا شو بند کیے رکھا, اسد علی طور کو اٹھایا گیا, زد و کوب کیا گیا, مطیع اللہ جان کو جبری طور پر اغوا کیا گیا, اس کے ساتھ محسن بیگ, نجم سیٹھی, آسمہ شیرازی, مرتضیٰ سولنگی, نصرت جاوید, عنبر شمسی, طلعت حسین, ان تمام کے شوز جو ہیں ان کو بند کیا گیا, ان کو آف ایئر کرایا گیا اور کہہ کر کرایا گیا تاکہ ان کو بے روزگار کیا جائے. طلعت حسین صاحب سے متعلق تو ابھی پچھلے دنوں جو میتلا صاحب ہیں, شاید میتلا صاحب, انہوں نے بتا دیا کہ باجوہ صاحب کیا کہتے تھے. اچھا, اس کے بعد اس حکومت کے اندر بھی بیرسٹر احتشام ہے, ارشد شریف ہیں, صدیق جان ہے, عمران ریاض خان ہے, شاہد اسلم ہے, جمیل فاروقی ہیں, صابر شاکر ہیں, بول نیوز کے چیئرمین شعیب شیخ جو ہے وہ بھی اس وقت بیہائنڈ دا بارز ہیں. تو وہ جو کچھ اس وقت ہو رہا تھا تقریباً وہی کچھ آج ہو رہا ہے. مہنگائی کی جہاں تک صورتحال ہے تو اگر پاکستان نے نوز ڈائیو کرنا شروع کیا, پاکستان اکانومی نے, وہ سنک کر رہی تھی تو آج بھی کر رہی ہے. یعنی اس وقت اگر انفلیشن بہت زیادہ تھی, کامنر کے اوپر پریشر تھا, تو وہ پریشر دگنا ہو گیا ہے. اس وقت ڈالر 200 سے نیچے تھا, آج 200 کی حد عبور کر کے 300 کے قریب جانے کو ہے. اگر اس وقت جو ہے عام آدمی کی دسترس سے روٹی باہر تھی, آج بھی باہر ہے, بلکہ آٹے کی کتاروں میں لگے ہوئے لوگ مر رہے ہیں, اور 2 درجن سے زائد لوگ جو ہیں وہ جہان فانی سے کوچ کر گئے ہیں. اعظم سواتی کو اریسٹ کیا گیا, شہباز گل کو اریسٹ کیا گیا, شیخ رشید کو اریسٹ کیا گیا, علی امین گنڈا پور اس وقت اریسٹ ہے, فواد چودھری کو اریسٹ کیا گیا. یعنی یہ سب لوگ تقریباً یہ پولیٹیکل چہرے ہیں, سیاسی چہرے ہیں, اگر اس وقت زیر عتاب تھے تو آج بھی زیر عتاب ہیں. یعنی بدلا کچھ بھی نہیں ہے, بدلا کچھ بھی نہیں ہے, حتیٰ کہ عام آدمی کے حالات بھی نہیں بدلے ہیں. اگر کچھ بدل رہا ہے تو کیسز بدل رہے ہیں, بند ہو رہے ہیں.
اگر کچھ بدل رہا ہے تو اپنی مرضی کی آئین کی تشریح کی جا رہی ہے، اگر کچھ بدل رہا ہے تو اپنی مرضی کی قانون سازی کی جا رہی ہے، اگر کچھ بدل رہا ہے تو سیاستدانوں کے حالات بدل رہے ہیں، اگر کچھ بدل رہا ہے تو حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کا مقدر اور ان کا جو فیٹ ہے، جو فیوچر ہے، اس کو بدلنے کی بنیاد رکھی جا رہی ہے۔ عام پاکستانی کے لیے نہ کل کچھ بدلا تھا، نہ آج کچھ بدلا ہے۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔